पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की नाअहली, सैकड़ों किताबों में नाकाबिले बर्दाश्त गलतियां। और सरकारी किताब जो होती है ना, उसको एक बंदा नहीं लिखता, 10 प्रोफेसर उसको चेक करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो ज़ौजा हैं, अहलिया हैं, उनका नाम है हज़रत हाजर। हाजरा उनका नाम नहीं था, उनका नाम था हाजर। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान रुवेज़ा राजपूत। नाज़रीन, आज का मौज़ू इंतहाई अहमियत का हामिल है क्योंकि इससे लाखों करोड़ों तालिबात का मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की, जिनके ज़िम्मे ये ज़िम्मेदारी है कि जब भी कोई निजी इदारा कोई भी किताब पब्लिश करना चाहता है तो उसको ज़रूरी है कि वो NOC रिसीव करे पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड से, फिर वो शाया की जाती है। और इसी सिलसिले में आज हम प्रोफेसर लियाकत अज़ीम से आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं, जो कि माहिर लिसानियात हैं, राइटर ऑफ मैनी बुक्स हैं, मीडिया पर्सन हैं और किताबों की तहसीक के हवाले से इन्होंने अपना एक यूट्यूब चैनल भी बना रखा है प्रोफेसर लियाकत अज़ीम के नेम से। और हम आज इस हवाले से बात करेंगे कि किताबों में, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की किताबों में इस तरह की गलतियाँ हैं जो इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त हैं, जो कि कई सालों से ठीक नहीं करवाई जा रही हैं। तो आइए मेरे साथ उन्हीं से इस बारे में तफसील में बात करते हैं। सर, सबसे पहले मुझे ये बताइए कि ये तहकीक आपने कब की और आपको कैसे मालूम हुआ कि इन किताबों में इतनी गलती है? अच्छा, आपके सवाल से पहले मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ। आपसे मैं पूछता हूँ कि एक इदारा होता है जो गवर्नमेंट की तरफ से होता है, उसका बुनियादी काम क्या होता है? जैसे एक पुलिस का इदारा है, इसका बुनियादी काम क्या है? जराइम सद्बाब करना, जराइम का सद्बाब करना। इसी तरह ये जो इदारा है पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर, इसकी बुनियादी ड्यूटी ये है कि जितनी भी किताबें पूरे पंजाब में छपती हैं वो सबसे पहले इस इदारे से अप्रूव करवाई जाती हैं, तब वो किताब छपती है। एक इदारा है, फॉर एग्ज़ाम्पल प्राइवेट इदारा है सियालकोट में, वो किसी प्राइवेट पब्लिशर से कोई किताब छपवा लेते हैं, लेकिन वो अपने स्कूल में किताब नहीं लगवा सकता जब तक वो पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड से उसका नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट ना ले। जब ये इदारा खुद किताब छापता है तो उसकी अपनी गलतियां जो हैं ऐसी नाकाबिले बर्दाश्त हैं, संगीन गलतियां हैं कि हर बंदा कानों को हाथ लगाए। सर, आपको सबसे पहले कब मालूम हुआ कि किताबों में गलतियां हैं? ये साल 2017 की बात है। मेरी एक स्टूडेंट मेरे पास आई, वो कहने लगी, सर एक मसला है कि मेरी टीचर कहती है कि ये लफ्ज़ गलत लिखा है इस किताब में। जब मैंने वो किताब देखी तो वो तो सरकारी किताब थी, और सरकारी किताब जो होती है ना, आप अच्छी तरह समझ लें कि उसको एक बंदा नहीं लिखता, उसको 10 बंदे लिखते हैं और 10 बंदे आगे से उसको रिव्यू करते हैं। क्या क्राइटेरिया है सर? मतलब कितने लोग इसको लिखते हैं और कहाँ से अप्रूव होती है, कैसे? कम अज़ कम इसको 5 मुसन्निफ़ लिखते हैं, कम अज़ कम। तो वो तो लिख देते हैं, लिख के मुसवदा आगे दे देते हैं इदारे को, लेकिन इदारा जो है सेफ्टी के लिए 10 प्रोफेसरों पर मुश्तमिल एक रिव्यू कमेटी बनाता है। मैंने ज़्यादातर इस्लामियात की किताबें जो हैं उठाई हैं, क्योंकि हमें फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, उर्दू, हिस्ट्री, जियोग्राफ़ी, स्टैट, मैथ, इन किताबों में अगर कोई मिस्टेक्स होती हैं तो उससे हम ये समझते हैं इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना कुरान हकीम की आयात में, अहादीस में, अहादीस के तर्जमा में, कुरान हकीम की आयात का गलत तर्जमा, बल्कि असल मतन जो होता है आयात मुबारका का, वो गलत लिखा हुआ है, उससे फ़र्क पड़ता है। अब बहुत दूर ना जाएं, आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ही देखें, उसमें रहमान का लफ्ज़ 4 हरफी है, रे, हे, मीम, नून, लेकिन इनकी किताबों में देख लो 5 हरफी बना गए। ये क्या इनके पास अथॉरिटी है कि कुरान हकीम के अल्फाज को बदलें? सर, क्या कभी आप ये मसला लेकर इस इदारे की जानिब गए हैं कि ये आपकी इतनी मिस्टेक्स हैं, आया ये क्यों है? क्या आपने वहाँ पर इदारे में जाके डिस्कस किया कभी? मैं गवर्नमेंट कॉलेज से रिटायर्ड प्रोफेसर हूँ, गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज से, और मैं अरबी का प्रोफेसर हूँ, मैं एक अथॉरिटी हूँ। मैं समझता हूँ कि ये जो है 100% लफ्ज़ गलत है। मोर दैन 100 मिस्टेक्स मैंने किताबों में निकाली। तीसरी जमात की किताब, चौथी, 5वीं, 6ठी,
اور 7ویں جماعت کی کتاب، ان میں میں نے مور دین 100 مسٹیکس نکالی جو حرف آخر تھیں، جن کو کوئی کہہ نہیں سکتا کہ یہ درست ہیں الفاظ. اور میں چلا گیا جناب ان کے آفس، یہ قذافی اسٹیڈیم کے پاس ہے، تو وہاں تھے اللہ جنت نصیب کرے اس وقت عبد القیوم صاحب، مینیجنگ ڈائریکٹر، بڑی لمبی انہوں نے داڑھی رکھی ہوئی. جب میں نے ان کو غلطیاں بتائیں تو وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئے جناب، اتنی مسٹیکس. لیکن 1-2 مہینے بعد میں خود سر پکڑ کر بیٹھ گیا کہ انہوں نے ابھی تک کچھ نہیں کیا. کیا آپ کی بات پہ انہوں نے کوئی رد عمل نہیں لیا؟ کوئی کچھ نہیں. 2 سال تک جاتا رہا ہوں میں کہ بھئی یہ غلطیاں درست کرو. اب دیکھیں صفحہ نمبر 52 پہ یہ لکھا ہوا ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ. بہت بڑی مسٹیک ہے، بگ مسٹیک ہے یہ. اب چلتے ہیں ہم آگے اسی کتاب کے پیج نمبر 74 پہ. یہ تو پورا پیج ہی انہوں نے ریڈ کیا ہوا ہے. یہ ویسے تو بہت مسٹیکس ہیں ان میں، لیکن یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اس میں آ جائیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو زوجہ ہیں، اہلیہ ہیں، ان کا نام ہے حضرت ہاجر. لیکن انہیں یہ پتہ ہونا چاہیے کیونکہ یہ پروفیسرز ہیں، ہاجرہ ان کا نام نہیں تھا، ان کا نام تھا ہاجر. آگے ہے جو ہے نا وہ اضافی ہے، ایسے مؤنث سمجھ کے ڈال دی ہے، لیکن ان کا اصل نام ہاجر ہے نہیں ہے. اب تو ان کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ اب ہم نے کوئی مسٹیک نہیں کرنی، کیونکہ پہلے ہماری بہت مسٹیک پروفیسر لیاقت عظیم صاحب نے نکالی ہیں، لیکن کوئی فرق نہیں پڑا. یہ سال 2021 کی کتاب ہے اور اس کے ہم صفحہ نمبر 7 پہ چلتے ہیں. اب بسم اللہ کا ترجمے کا مطلب پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ جو ٹیکسٹ ہوتا ہے، جو متن ہوتا ہے، صرف اس کا ترجمہ ہوتا ہے. بالکل ٹو دا پوائنٹ. ٹو دی پوائنٹ. اگر ہے نا آیت مبارکہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو اس کا ترجمہ یہ نہیں ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہر چیز. تعالیٰ اس میں ہے ہی نہیں اوپر. بالکل بالکل صحیح. اگر تعالیٰ لگائیں گے نا آپ تو اس کو بریکٹ میں کریں گے. تو یہ ترجمے کا نا کنسیپٹ ہے. یہ ایک بہت بڑی جو ہے نا ٹپ میں نے ان کو دے دی ہے پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ کو. انہوں نے ترجمہ کیا ہوا ہے بسم اللہ کا، میں نے اللہ کے نام سے اور اللہ کی برکت پر کھانا شروع کیا. اب دیکھیں اس میں کتنے اضافی الفاظ ہیں. میں نے شروع کیا، میں عربی زبان کے پروفیسر ہوں تو میں کے لیے عربی میں انا کا لفظ ہے، شروع کرنے کے لیے ابتدا کا لفظ ہے. تو یہ ہونا چاہیے، یہ تھا انا ابدؤ، اگر ہوتا تو پھر تو ٹھیک تھا. اور پھر آگے ہے کھانا شروع کیا. بھی کھانا تو بسم اللہ میں ہے ہی نہیں لفظ، یہ کہاں سے آ گیا؟ یعنی بالکل بچوں والا ترجمہ ہے جو ایک پروفیسر کو زیب نہیں دیتا. اچھا سر، آپ کو کیا لگتا ہے اس سلسلے میں کیا یہ واقعی میں آیا رائٹرز ہیں، کوالیفائڈ رائٹرز ہیں جو یہ بکس لکھتے ہیں، یا اس کے پیچھے کوئی اور کہانی؟ یہ تو آپ نے بہت راز والا سوال پوچھ لیا مجھ سے. کیونکہ جب ہم کوئی بھی ایسی کتابیں لیتے ہیں تو کتاب کا جو فرنٹ، اس کا جو پیج ہے نا، اس پہ آپ کو ایسے نیمز دکھائی دیتے ہیں، ان مصنفین کے نیم دکھائی دیتے ہیں جو بہت نون ہوتے ہیں، یعنی برانڈز ہیں. ان کو دیکھ کے اکثر ہم کتابیں لے لیتے ہیں. مطلب ایز اے ویور اگر میں جاتی ہوں مارکیٹ میں تو جو بڑا نیم ہوتا ہے ایک رائٹر کا، میں وہ بک لے لیتی ہوں. تو کیا وہ نیمز کیا واقعی میں انہوں نے ہی لکھی ہوتی ہیں کتابیں؟ اب اس میں یہ ہے کہ ہم شروع میں کوئی 15 پروفیسرز کے نام لکھے ہوئے ہیں کہ جن کا نام درج کیا گیا ہے، کم از کم وہ تو اس کتاب کو دیکھیں. سر آپ نے کتنی ایسی کلاسز ہیں، کتنے سلیبس ایسے ہیں جن میں آپ نے مسٹیکس نکالی ہیں؟ کتنی نمبر آف بکس ہیں آپ کے پاس؟ ویسے تو میں نے جو اپنی کتابیں دیکھی نا، یہ 3ری جماعت سے لے کے 7ویں جماعت تک یہ سرکاری کتابیں ہیں. اگر آپ پرائیویٹ کتابوں کی بات کریں تو وہ صرف کانوں کو ہاتھ لگانے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. اب دیکھیں ایک آیت مبارکہ ہے، یہ ہمارے پاس کتاب ہے، یہ 3ری جماعت کی کتاب ہی ہے. اس میں آیت مبارکہ غلط لکھی ہوئی ہے، یا ایھا الذین آمنوا. ایک انہوں نے الف جو ہے یا کا ڈال دیا، دوسرا الف انہوں نے ایھا کا ڈال دیا، 2 الف ڈال دیے. بھی قرآن حکیم ہے، کوئی مذاق نہیں ہے. آپ آیتیں تو کم از کم غلط نہ لکھیں، ترجمہ ایک علیحدہ چیز ہے. تو یہ ان میں ایک بہت بڑی مسٹیک ہے. تو میں یہ گزارش کروں گا پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ سے، سب سے پہلے آپ ایک ایسی کمیٹی تشکیل دیں
جو آیات مبارکہ کے اوپر ریسرچ کرے کہیں یہ غلط تو نہیں لکھی گئیں۔ سر وہ ان پیرنٹس کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ جو اپنے بچوں کو اتنا مطلب کہ لوگ زیادہ تر ہم لوگ پریفر کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کے آپ آرگنائزیشنز میں انسٹیٹیوٹ میں اسٹڈی کروانا پسند کرتے ہیں؟ دیکھیں آپ کا یہ جو کویشچن ہے، کویشچن بہت ہی ریلیونٹ کویشچن ہے۔ اصل ہمیں جو تکلیف ہے نا وہ اسی بات کی ہے کہ ایک بندہ گھر میں بیٹھ کر ایک لفظ غلط لکھتا ہے، اس کا کوئی امپیکٹ نہیں معاشرے پر، لیکن ایک لفظ جب چھپ جاتا ہے تو اس سے لاکھوں کروڑوں بچے مس گائیڈ ہوتے ہیں۔ اب جو ہے یہ ترجمہ لکھیں گے تو بچے آگے سے وہی ترجمہ لکھیں گے۔ صفحہ نمبر 81 پہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن حکیم میں 29 دفعہ آیا، 29 ٹائمز۔ I guess it's many times، بہت زیادہ مینی ٹائمز، سب سے زیادہ اگر کسی نبی کا ذکر آیا ہے قرآن حکیم میں تو وہ موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا ہے 136 ٹائمز، 136 دفعہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے 69 ٹائمز، 29 دفعہ۔ محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، نام ذکر سے مراد ہے نام، وہ 4 دفعہ آیا ہے۔ اب موسیٰ کا جو نام ہے میم واو سین یہ 136 دفعہ آیا اور یہ کہہ رہے ہیں جی 29 دفعہ آیا ہے، تو یہاں سے ان کی علمیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ اب 5ویں جماعت کی کتاب دیکھیں صفحہ نمبر 7 پہ انہوں نے کتنی ہی دفعہ ربنا کا ترجمہ غلط لکھا ہوا ہے، یہ آپ دیکھیں، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی۔ ربنا نون الف نا کا مطلب ہوتا ہے ہمارا، لیکن انہوں نے ترجمہ کیا ہوا ہے اے پروردگار۔ اب یہ اسٹوڈنٹ کو مس گائیڈ نہیں کر رہے تو کیا کر رہے ہیں؟ بے شک۔ اب جب یہ امتحان میں بچے لکھیں گے اے پروردگار تو وہ جو اٹھا کر کے کانٹا لگائے گا اور بچوں کے نمبر کاٹ دے گا۔ تو یہ ان کو سوچنا چاہیے بھئی جو آپ کتابوں میں چھاپیں گے وہی آگے جائے گا۔